پیر کون ہے جو رسول اللہ کا رس تمہارے اندر گھول کے رکھتا ہے؟ طریقت تصوف کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. سوشل میڈیا کے اوپر میں نے آواز اٹھائی ہے, ایک پیر کا جواب بھی نہیں آیا. کہ مجھے نقش بندیا یہ سارے سبق سنا کے دکھاؤ, قادریہ کے مجھ سے سارے سنو, چشتیہ کے مجھ سے سارے سنو, چشتیہ نظامیہ کے سارے سنو, کلندریہ کے کلندر بنے پیرے, گھوٹے پی رہے ہیں, نشے پی رہے ہیں, ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں, کانوں میں جھمکے لگائے ہوئے ہیں, کڑے پہنے ہوئے ہیں, چمٹے اٹھائے, یہ کلندر ہے؟ میرے سے کسی نے پوچھا کلندر کسے کہتا ہے, کلندر کی ڈیفینیشن بتاؤ. میں نے کہا کلندر اسے کہتے ہیں جس کی نگاہ ہر وقت خدا پہ ہو اور اس پر ہر وقت خدا کی نگاہ ہو. جس کی نگاہ ہر وقت خدا پہ ہو اور خدا کی نگاہ ہر وقت کلندر پر ہو اسے کلندر کہتے ہیں. تو جس پر خدا کی نگاہ ہو وہ نمازی ہوگا, بے نمازی ہوگا, تہجدی ہوگا, بے تہجدی ہوگا, شریعت کی پابندی کرے گا نہیں کرے گا, کرے گا نا, اپنے مریدوں کو کرائے گا نا, رائے سلوک سلائے گا, سکھائے گا, رستے پر چلائے گا. یہ ہے اللہ اکبر, یہ کلندری ہے. اور کلندر وہ ہوتا ہے جو منہ پہ بات کر دے, ڈرے نہ کسی سے. شریعت میں نو کمپرومائز, نو کمپرومائز شریعت میں, جو شریعت کی بات منہ پہ کر دیتی, وہ وقت کا منسٹر بیٹھا ہو, وقت کا چیف جسٹس بیٹھا ہو, وہ وقت کا چیف آرمی اسٹاف بیٹھا ہو, منہ پہ جو بات کرے گا وہ کلندر ہوگا. انشاءاللہ یہ گاڑی چلے گی. یہاں جو تشنگان معرفت ہوں گے اللہ انہیں, کہ تم خود نہیں آتے, پر آپ خود نہیں, یہ اللہ نے بھیجا ہے کہ جاؤ یہاں سے بھی مصطفیٰ کے جام مل رہے ہیں, پی لو. دیکھو پیر کون ہوتا ہے, پیر وہ ہوتا ہے جس کی نگاہ اٹھے اور شریعت پر قائم کر دے, بس دل چلے سینے میں, کبھی قلب کی طرف آئے, کبھی روح کی طرف آئے, کبھی سر کی طرف آئے, کبھی خفی کی طرف آئے, کبھی افا کی طرف آئے, کبھی سلطان الازکار کی طرف آئے, کبھی لاہوت میں جائے, کبھی ملکوت میں جائے, کبھی جبروت میں جائے, ایسے چلتے چلتے مصطفیٰ کے قدموں میں رہے. پیروں کو یہ چیزیں آئے تو بتائیں. ہاں جو بتاتے ہیں وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, جنہیں آتا ہے وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, اور جنہیں نہیں آتا خاصیت بھی ہو وہ پیر کہلانے کے لائق نہیں ہے. عالم وہ ہوتا ہے جو اس نے علم سیکھا ہو, حافظ وہ ہوتا ہے جس نے حفظ کیا ہو, حکیم وہ ہوتا ہے جسے جڑی بوٹیوں کا نام آتا ہو, وکیل وہ ہوتا ہے جس کو وکالت کرنی آئے, جج وہ ہوتا ہے جسے انصاف کرنا آئے, قانون دان وہ ہوتا ہے جسے قانون پڑھنا پڑھانا آئے, پیر وہ ہوتا ہے جسے طریقت کے سبق سکھانے آئے. ہر کوئی اللہ ہو کا ذکر کرتا ہے, نقشبندی بھی کرتے ہیں حالانکہ یہ نقشبندیوں کا ذکر نہیں ہے, چشتیاں بھی کرتے ہیں حالانکہ یہ چشتوں کا ذکر نہیں ہے. اللہ ہو, اللہ ہو کن کا ذکر ہے؟ یہ قادریوں کا ذکر ہے. یہ سلسلہ علیہ قادریہ میں اللہ ہوا ہے, اسے فاسن فاس بھی کہتے ہیں, ذکر عروجی ذکر نزولی بھی کہتے ہیں. اچھا یہ ہوتا کیسے ہے, ایک بڑی بات میں آپ کو کہہ دوں, یہ ہوتا کیسے ہے, یہ جب کسی کامل پیر کے پاس جاؤ تو وہ سکھائے گا کہ بیٹا تو عرش پر بیٹھا ہے, تصور کرا کے بند کر کے عرش پر بیٹھا ہے, عرش کے اوپر تو کرے گا اللہ, لا مکانوں پر جا کرے گا ہو, اس کا تعلق زمین سے ہے نہیں, اس کا تعلق عالم ناسوت زمین کو کہتے ہیں, ناسوت عالم زمین پر اس کا تعلق ہے ہی نہیں, کرنے والے کو پتہ ہی نہیں میں کیا کر رہا ہوں, کرانے والے کو پتہ ہی نہیں میں کیا کرا رہا ہوں. تو جب عرش پر مرید بیٹھ کر تصور کرتا ہے اور عرش پر زر دکھاتا ہے اللہ, پھر لا مکان پر کہتا ہے ہو اللہ,
سبق پک جائے گا تو پہلے آسمان پہ پہنچ جائے گا، دوسرے آسمان پہ پہنچ جائے گا، تیسرے آسمان پہ پہنچ جائے گا، ساتویں آسمان پہ پہنچ جائے گا، سدرۃ المنتہا پہ پہنچ جائے گا، خود خدا کے پاس پہنچ جائے گا۔ مگر یہاں پر انشاءاللہ وہ چیز ہے، ہم سے لے کر برناس تک پڑھائی بھی جاتی ہے، سکھائی بھی جاتی ہے۔ اللہ ہو اللہ حبیب خلق خلق اجمعین برحمتک۔ استغفار کے قابل ہے۔